أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله شكر الحمد لله اللہ رب العزت کا احسان جس نے ہمیں بہترین انسان تخلیق کیا اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں مبعوث فرمایا. قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد ہوتا ہے کہ لیس الانسان الا ما سعى, انسان جتنی کوشش کرتا ہے اللہ پاک اس کو اتنے عطا کرتا ہے. سب سے پہلے میرا مختصر سا تعارف, انجینئر غلام جیلانی میرا نام, جن گجر سے میرا تعلق ہے, تحصیل گجر خان. ماشاء اللہ ینگ ویلفیئر سوسائٹی جن میلو کے پلیٹ فارم سے قمر گل فام نے مجھے یہ اعزاز بخشا کہ مجھے مسالتی کمیٹی میں شامل کیا. بلا شبہ وہ خود ایک گولڈن سٹار ہیں اور انہوں نے لاسٹ ڈیز یوٹیوب پہ چینل بنایا اور اس میں گولڈن سٹارز کے بارے میں کچھ باتیں جو ہے شیئر کی. ینگ ویلفیئر سوسائٹی جن میلو کی جتنی بھی ٹیم ہے پچھلے کچھ سالوں سے فلائی کام کر رہی ہے, جن میں اسکولوں کے اندر بچوں کے لیے فیسز, بیگز یا اسکول کے اندر واٹر پلانٹس, اس کے علاوہ بھی علاقے کے اندر کسی کو اگر کوئی مسئلہ ہے, کوئی پریشانی ہے تو اس میں وہ حصہ لے رہے ہیں. ماشاءاللہ یہ نوجوانوں کی ایسی ٹیم ہے جو کہ بغیر کسی لالچ کے, بغیر کسی عوض کے انسانوں کے لیے کام کر رہے ہیں, فلاح کے لیے کام کر رہے ہیں, اپنے علاقے کے لیے کام کر رہے ہیں. اور تاریخ شاید ہے کہ جس انسان نے بھی کسی انسان کی بہتری کے لیے کام کیا اللہ پاک نے ان کو بے پناہ عزتوں سے نوازا. مجھے یہ بھی فخر ہے کہ قمر گل فام میرے شاگردوں میں سے ہیں, کیونکہ میرا کچھ عرصہ جو ہے وہ تدریس سے رہا. اور یہ فخر کی بات ہوتی ہے کہ جب آپ کے طالب علم, آپ کے بچے جو ہیں وہ کسی اچھے کام کی طرف ان کا رجحان ہوتا ہے تو ہمیں بھی فخر ہوتا ہے. ماشاءاللہ جو ڈونرز لوگ ہیں ان کی بات نہ کرنا بھی یہ ایک زیادتی ہوگی, در حقیقت وہی لوگ قابل ستائش ہیں, قابل تعریف ہیں, جو کہ ان بچوں پر اعتماد کر کے ان کو ڈونیٹ کرتے ہیں, پیسے دیتے ہیں. اور سب سے اچھا نظام جو ان کے اندر ہے ٹرانسپیرنسی کا نظام, کہ ہر چیز کو وہ پیج پر اپنے ڈونرز کو بتاتے ہیں, اہل علاقہ کو بتاتے ہیں. اور سب سے اہم بات یہی ہوتی ہے کہ ڈونرز کو جب پتہ چلے کہ ہم جو پیسہ دے رہے ہیں وہ ایک خاص مقصد کے لیے, جس کے لیے دے رہے ہیں وہ صحیح جگہ پر استعمال ہو رہا ہے, تو وہ بہت پھر خوشی کا اظہار کرتے ہیں, ان کی بھی حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور آئندہ بھی وہ پھر مزید بڑھ چڑھ کر وہ اپنے ڈونیشن دیتے ہیں اور باقی لوگ بھی جو ہے وہ انکرج ہوتے ہیں. تو ماشاءاللہ ابھی جو ہے مزید ان کے جو پروجیکٹس ہیں ان پر کام ہو رہا ہے, میں بھی اس مشاورت میں ان کی تجاویز میں شامل رہتا ہوں. اور امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی جو بھی وہ کام کریں گے وہ نہایت محنت سے اور اسی کاوش سے وہ کرتے رہیں گے, اور اللہ تعالیٰ ان کو ایسے ہی کامیابیوں سے نوازتا رہے گا. اور باقی ٹیم ممبران جو بھی ہیں, جیسے کہ ابھی ایک بلڈ گروپ کا بھی انہوں نے ساتھ جو ہے آغاز کیا ہے, وہ بھی بہت ہی اچھا کام ہے. اس کے علاوہ ابھی انہوں نے یوٹیوب چینل کا آغاز کیا ہے, ایک محنت طلب کام ہے, لیکن قمر گل فام جو ہے وہ بھی ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے اس کو آرگنائز کر رہا ہے, اور ہم بھی اس میں کنٹریبیوٹ کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو آسانیاں فرمائے, اور یہی اصل میں فلاح کا کام ہے, کیونکہ انسان کے لیے صورت الاثر میں آتا ہے نا کہ والاثر ان الانسان لفی خسر, کہ بے شک انسان خسارے میں ہے. اللہ تعالیٰ قسم اٹھا کر کہتے ہیں کہ انسان خسارے میں ہے, مگر وہ لوگ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, لیکن وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے. تو نیک عمل یہی ہیں,
कि आपने इंसान के लिए काम करना है, फलाह के लिए काम करना है, दूसरों के लिए काम करना है, हुकूकुल आबाद के लिए काम करना है। तो मैं उम्मीद करता हूँ और मेरी दुआएं, मेरा मुकम्मल तआवुन इनके साथ है। अल्लाह पाक इनको आसानियाँ फरमाए, अल्लाह ताला रहमतों का नज़ूल फरमाए, और जो भी अहबाब जो डोनर्स हैं, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि बिल्कुल आप इस चीज़ की यकीन दहानी रखें कि आपका फ़ंड, आपका दिया हुआ पैसा बिल्कुल जायज़ तरीके से और अच्छी तरीके से जगह पर वो लगाया जा रहा है। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको दूसरे इंसानों के लिए ऐसा ही जज्बा रखने की तौफीक अता फरमाए। वस्सलाम, अल्लाह हाफिज़।